لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك سو ہم لوگ ابھی انشاءاللہ مکہ پاک میں پہنچنے والے ہیں یہ دیکھ رہے ہیں ہم لوگ پیدل سفر کر رہے ہیں سب لوگ پیدل سفر کر رہے ہیں تو انشاءاللہ اللہ پاک خیر کرے تھوڑی دیر میں ہم حرم پاک میں پہنچنے والے ہیں بس دیکھیے سبھی لوگ جو ہے نا وہ یہاں سے پیدل چلنا پڑتا ہے کیونکہ گاڑیاں نیچے آتی ہیں تو ہم اوپر والی سائڈ سے آتے ہیں نا اس لیے پھر پیدل چل کے آنا پڑتا ہے سب کو ہی سب لوگ پیدل چل رہے ہیں اور دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ یہ مکہ المکرمہ ہے اور ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں انشاءاللہ اللہ پاک خیر کرے بنے رہے ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ آگے مکہ کے اندر بھی لوگوں کو دکھایا جائے گا السلام علیکم
باقی آج میں پھر عمرے پہ آیا ہوں اور میری دعا ہے کہ اللہ پاک سب کی جو ضرورتیں ہیں جو مشکل ہے وہ حل کرے اور جو دعائیں میرے ذمہ لگائی گئی ہیں اللہ پاک اس کو بھی منظور اور قبول کرے کچھ لوگ بیمار ہیں اللہ پاک ان کو صحت اور کامل شفا عطا فرمائے الہی امین باقی اپنا خیال رکھے اللہ پاک سب کو صحت اور تندرستی دے اور سب لوگ اس جگہ پہ آئے جزاک اللہ سو السلام علیکم ابھی میں حرم پاک میں ہوں اور آج میرے لیے جو دعائیں لگائی گئی تھیں میرے ذمہ اللہ پاک ان کو منظور اور قبول کرے اور باقی جو ہماری مشکل تھی اللہ پاک اس کو بھی حل کرے دعا ہے باقی جزاک اللہ خوش رہیں سو یہاں پہ آتی ہے صفا مروہ جس کے 7 راؤنڈ لگانے پڑتے ہیں تب جا کے عمرہ کمپلیٹ ہوتا ہے باقی یہاں سے بھاگنا پڑے گا لائنیں ہیں ان کو بھاگ کے چلنا پڑتا ہے باقی بنے ویڈیو کے ساتھ